بسم الله الرحمن الرحيم أعزائي المشاهدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في هذه النشرة نقدم لكم موجزا لبعض أنشطة أمير المؤمنين أيده الله تعالى بنصره العزيز خلال الأيام الماضية أمضى وفد من مجلس خدام الأحمدية في ألمانيا أكثر من أربعين دقيقة مع أمير المؤمنين صباح يوم السبت الخامس والعشرين من شهر يناير كانون الثاني المنصرم كان احد التي تمت مناقشتها الازمات التي تواجه العالم اليوم اگر نیچر التباہی ہمارے ملک میں آئے تو ہمیں کس ملک میں جائے اور کس جگہ جانا چاہیے اور... جائیں ہاں جی وہیں رہنا جہاں ہو کتنی تباہی آئے گی کہیں موقع ملے جانے کا تو اعلان اگر اس کو ہم کر دیں کہاں کہ جانا چاہیے تو چلے جانا اگر راستہ ملا تو نہیں تو پھر وہیں گزارا کرنا پڑے گا ٹھیک ہے ڈرتے کہ یہ کرو گے تباہی نہ آئے اور تم بچے رہو اللہ تعالیٰ کے حضور جھکے رہو اور جو اللہ کے حضور جھکے رہیں گے نے فرمایا ہے کہ وہ بچے بھی رہیں گے عذابوں اور تباہیوں سے السلام علیکم حضور میرا سوال ہے کہ ہم سوشل میڈیا یا ٹی وی پر دیکھ رہے ہیں کہ ہر جگہ دنیا میں ظلم ہو رہا ہے اور خاص کر بچوں پہ ظلم ہو رہا ہے اور میرا سوال ہے کہ ان بچوں کو کن کے گناہوں کی سزا مل رہی ہے اور کس کی وجہ سے ان کو آزمائش میں ڈال جو انسانوں انسانوں کی اپنے گناہ ہیں اپنی غلطیاں ہیں وہ کر رہے ہیں وہ اگر ظلم کر رہے ہیں تو بچوں کو تو کسی گناہ کی سزا نہیں مل رہی بچوں پہ تو ظلم ہو رہا ہے ٹھیک ہے اور جو کرنے والا ہے وہ اس ظلم کی وجہ سے گناہ گار ہو رہا ہے اور اس کو اللہ تعالیٰ ضرور سزا دے گا اس دنیا میں نہیں تو اگلے جہان میں سزا دے گا آگ میں ڈالے گا ٹھیک ہے بچے تو پھر ظلم ہو رہا ہے تو بخشے جائیں گے مسوموں کو عورتوں اس لیے آنسر نے فرمایا کہ تم نے ظلم نہیں کرنا ٹھیک ہے تم نے عورتوں کو نہیں مارنا بوڑھوں کو نہیں مارنا جنگ اگر ہوتی ہے تو بچوں مسوموں کو کچھ نہیں کہنا حتیٰ کہ درختوں پہ بھی ظلم نہیں کرنا یہ نہیں کہا کہ پھلدار درختوں پہ نہیں کرنا درختوں کو بھی نہیں کاٹنا وہ بھی ظلم ہے تو اسلام نے تو بہت سارے ظلموں کی تعریف کر دی ہے کہ یہ سب چیزیں ظلم ہیں اس تم نے نہیں یہ کام کرنے اگر تم کرو گے تو جہنم میں جاؤ گے ہاں جس پہ کیا گیا ہے ظلم پہ وہ جس پہ ظلم کیا گیا وہ تو بخشا جائے گا اور اس لیے آنسل نے ایک دگا یہی فرمایا ہے کہ مظلوم کی بد دعا سے بچو جس پہ تم ظلم کر رہے ہو اگر تمہیں بدعا دیتا ہے دعا کرتا ہے تمہارے خلاف تو تمہیں اس کی دعا قبول کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ تمہیں سزا ملے گی فوری نہیں ملے گی تو کچھ عرصے بعد مل جائے گی اس لیے یہ سوال کوئی نہیں ہے کہ جی مظلوم پہ ظلم ہو رہا ہے یہ طاقتور اگر اپنی طاقت کا اظہار کر رہا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی گرفت میں آ رہا ہے بچے کو کہ اگر کسی بچے پہ ہو رہا ہے یا معصوم عورت پہ ہو رہا ہے یا کسی بوڑھے پہ ہو رہا ہے ان کو تو اس کا اس ظلم کی وجہ سے ان کی بخشش کے سامان ہو رہے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ کے ان کو پھر ان کے گناہ معاف کرتا ہے بہت سارے ٹھیک ہے اور بچوں میں گناہ کوئی نہیں ہے اس لیے وہ تو ویسے ہی معصوم ہے لیکن جو ظلم کرنے والے ہیں ان کو سزا ہے یہ سوال تو نہیں ضرور کہ کوئی ظلم کی سزا کے لیے تو نہیں مقرر کیا گیا اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ظالم کو سزا تو تم تب کو ہونا کہ اللہ میاں نے کہا ہو کہ تم سزا دو فلاں کو شخص ہو جا کے ہاں ظالم جو دہشت کرتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے مقرر کر بھیج کے بھیجے ہیں داعش کے بندے وہ تو خود اپنے آپ کو منسوب کر کے اللہ کی طرف سے ظلم کرنے لگے ہیں تو اس کا اللہ تعالیٰ کوئی قصور نہیں اس پہ وہ تو اللہ نے کہا تھا تمہیں میں کھلی چھٹی دیتا ہوں اگر تم یہ ظلم کرو گے تو میں تمہیں سزا دوں گا اور جہنم سے بھروں گا تم لوگوں کو کب اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ میں تمہیں ظلم نہیں کرنے دوں گا اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف بڑا واضح فرمایا کہ تم ظلم کرو گے مجھے پتہ ہے اور جب کرو گے تو جہنم سے بھرے جاؤ گے ٹھیک ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا نا کہ میں نے جن اور ان کو عبادت کے لیے پیدا کیا عبادت لوگ سمجھتے ہیں صرف نماز پڑھنا عبادت ہے اللہ تعالیٰ نے بڑا واضح دوسری جگہ فرمایا وہ صرف نماز پڑھنا عبادت نہیں ہے لوگوں کا خیال رکھنا بھی عبادت ہے غریبوں کا خیال رکھنا بھی عبادت ہے یتیموں کا خلا... خیال رکھنا بھی عبادت ہے ان کے کھانے کا خرچہ پورا کرنا بھی عبادت ہے ان کی ضروریات کو پوری کرنا بھی عبادت ہے صرف نماز پڑھنے پانچ نمازیں پڑھ کے بعض ظلم کرنا یہ کوئی عبادت نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے کہیں نہیں کہا یہ عبادت ہے اور ہم غلط منتب لے لیتے ہیں عما خلق الجناب علیہ صلی اللہ عبد ال کے صرف عبادت یہ ہے کہ پانچ نمازیں پڑھ لیں پانچ نمازیں تو اللہ کو کوئی ضرورت نہیں تمہاری پانچ نمازوں کی اس لیے گزری شاعر نے کہا ہے کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو ورنہ تعات کے لیے کچھ کم نہ تھے کرومیاں میاں کہ صرف اطاعت کرنی ہوتی ہے نا نمازیں پڑھنی ہیں عبادتی ہی کرنی ہے ہی تو فرشتے کافی تھے میاں کے لیے ہیں بے شمار تمہیں تو پیدا اس لیے کیا کہ درد دل ہمارے دل میں درد ہو ظلم نہ کرو ہیں اور لوگوں کا خیال رکھو اور جب تم اس طرح کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے سے خوش ہوگا تمہیں ریوارڈ دے گا اس دنیا میں بھی تمہیں اچھا لوگ سمجھیں گے مرنے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ تمہاری اچھی جگہ وجہ سے تو تمج... اس نے جس نے کہا جنت میں جانے کی باتیں جنت میں ڈالے گا ٹھیک ہے تو بچوں کو جو پھر ظلم کر رہا ہو یا کسی پہ بھی ظلم کر رہا ہو وہ ظالم ہے اور ظالم کو سزا ملے گی اور جس پہ ظلم کیا گیا ہے اس کی اللہ تعالیٰ دعا بھی سنتا ہے اور اس کو اللہ تعالیٰ ریوارڈ بھی دے گا جنت میں اس دنیا میں بھی دے سکتا ہے آگے بھی دے سکتا ہے تو مرضی ہے نا اس کی ٹھیک ہے ایک مسلمان جب ایک مومن جب بات کرتا ہے نا زندگی کی تو دونوں دنیا کو سامنے رکھ کے بات کرنی چاہیے اس دنیا کو بھی اور اگلی جہان کی دنیا کو بھی پھر تمہیں صحیح سمجھ آتی ہے بات کی ٹھیک ہے ٹھیک ہے نیری نمازیں اللہ تعالیٰ نے کوئی نہیں کہا پڑھ لو تو تم بخشے جاؤ گے تمہیں جب تک درد دل نہیں پیدا ہوگا جب تک تم ظلم سے دور نہیں ہٹو گے اس وقت تو تمہاری نمازیں ظلم کوشیں نوازیں لکھا تمہاری ہے تمہاری ہلاکت ہے نمازیں تمہارے منہ پہ مارے گالامہ اٹھا کے ها؟ وانتهى الاجتماع بصوره جماعيه قبل ان يصطفى الجميع لتحيه امير المؤمنين نصره الله بشكل فردي. وفي اليوم التالي استمرت سلسله دروس الوقف نو وهذه المره وصلت ناصرات الاحمديه في المملكه المتحده الى قاعه مسرور. وبعد البرنامج الرسمي اتيح المجال لطرح الاسئله. السلام علیکم پیارے حضور وعلیکم السّلام میرا سوال ہے کہ قرآن مجید میں سے آپ کا کون سا فیورٹ سورہ ہے ہر سورت میں کوئی نہ کوئی اچھا سبق ہے فیورٹ کیا ہونا ہر سورت میں ہار اور سارا ہی اچھا ہے اب کیا کہے مجھے تو ہو اللہ کا اللہ حاد جب کہتے ہیں اللہ بے نیاز ہے اس کے وہ بھی مجھے اچھا لگتا ہے اور اور بہت ساری صورتوں میں مختلف الفاظ ہیں وہ آتے ہیں تو جو ان کو آدمی غور کر کے پڑھتا ہے تو وہ اچھے لگتے ہیں اور وہی فیوریٹ بن جاتے ہیں وہ دعا بھی بن جاتی ہے تو اس لیے مختلف دعائیں ہیں قرآن کریم کی وہ بھی اچھی ہیں رب نیلم ضلط الہیہ میں خیرن فقیر دعا ہے کہ میں ہر چیز جو اللہ تعالیٰ نے بہتر بنائی ہے جس اس کی خیر جو بہتر ہے خیر خیر بنائی ہے اس کو اس کو میں چاہتا ہوں اس کا تلوگار ہوں تو قرآن شریف تو اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے اس میں کون سی کہا کہو کہ بہتر ہے اور کون سی کم ہے ہاں آنسل نے فرمایا آیت الکرسی ہے اس کے بارے میں فرمایا کہ قرآن شریف کا مغذ ہے بعض جگہ یہ فرمایا کسی کو کسی کو کوئی اور سورت کے بارے میں فرمایا کسی کو کچھ کو اور سورت کے بارے میں تو حالات کے مطابق آپ نے ہی مختلف لوگوں کو نصیحت کی اس لیے آیتیں کرتی تو ویسے ہی روز پڑھنی چاہیے پھر سورہ کاف کی پہلی دس آیتیں اور آخری داس آیتیں دجال سے اس نے سوال کیا دجال کیا چیز ہے دجال سے بچنے کے لیے پڑھنی چاہیے اصل نے فرمایا ٹھیک ہے پھر آخری کل جو ہیں وہ بھی شیطان کے وسوسے سے بچنے کے لیے پڑھنی چاہیے تو مختلف جو قرآن س... شیو کی صورتیں ہیں مختلف سبق ہیں ہر ایک میں وہ کرنی چاہیے آتا ہے تمہیں سورہ کاف سورہ کاف کی پہلی دس آئتیں یاد کرو اس کا مطلب دیکھو تمہیں پتہ لگے گا دجال کیا کرتا ہے کس طرح بچنا ہے اس سے آخری دس آیتیں پڑھو اس کی اس سے پتہ لگے گا دجال کیا کرتا ہے ٹھیک اور اس سے کس طرح بچنا ہے شیطان سے بچنے کے لیے آخری تینوں کل ہیں ٹھیک اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنے کے لیے آیت الکرسی روز پڑھا کرو رات کو وہ اور اس طرح مختلف ہیں تو وہ بکرہ میں بہت ساری آیتیں ایسی ہیں جو لگتا ہے کہ سارا قرآن شیف سارے سبق اسی میں آ گئے لیکن جب آگے جاؤ تو پتہ لگتا ہے کہ بہت سارے نئے سبجیکٹس آ گئے آپ کبھی کبھی کچھ ہاتھ میں کچھ پہنتے ہیں کیا, کیا آپ کرتے ہیں ہاتھ میں کچھ آپ پہنتے ہیں ایدھر. اچھا بریس لگائی ہوتی ہے ہاں آپ کو کیا تکلیف ہے وہ تکلیف ہے میرے ہاتھ کا جو ٹینڈن ہے نا کھنچ جاتا ہے تو اس لیے جب کوئی کام کرنا ہو نا زیادہ لکھنا ہو یا تو ملاقات میں کسی مسافر زیادہ کرنے پڑ جائیں تو میں باندھ لیتا ہوں تاکہ یہ نہ ہو لیکن ایکسرسائز بھی کرنی پڑتی ہے ساتھ ساتھ درد ہوتی ہے اس لیے بہن لیتا ہوں تعالیٰ آپ کی تکلیف کو دور جزاک اللہ تعالیٰ کئی خلیفہ اور پروفیٹس کو اللہ تعالیٰ نے خواب میں کچھ دکھایا یا کچھ بتایا تو میرا سوال ہے کہ آپ کے پاس آپ کو بھی کبھی اللہ تعالیٰ نے خواب میں کچھ بتایا ہے کیا <laughs> بتایا کچھ like, um, بھی لائک جس طرح حضرت ابراہیم کو اللہ تعالیٰ نے خواب میں بتایا تھا اپنے سن کے بارے میں تو میرا بس سوالی <laughs> ہے اللہ تعالیٰ بتاتا ہے. Hmm? اور کہ یہ کام کرنا ہے یہ نہیں کرنا یا ویسے دل میں ڈال دیتا صرف خواب کی بات نہیں ویسے دل میں بھی ڈال دیتا اللہ تعالیٰ یہ کام کرنے والا یہ جماعت کے لیے ضروری ہے یہ لوگوں کے لیے ضروری ہے ٹھیک ہے تو وقفے نو کی جو تحریک ہے وقف حصیفہ رابع نے جو شروع کی تھی کو اس کو میرا تو نہیں خیال کو خواب میں کوئی ذکر کیا انہوں نے یہی کہا تھا میرے دل میں اللہ تعالیٰ نے ڈالا کہ شروع کروں تو اسی طرح بمدتعون بمدتعون بمدتعون. تو نختم نشرتنا بملخص لخطبة الجمعة الأخيرة لسيدنا أمير المؤمنين أيده الله تعالى بنصره العزيز. بسم الله الرحمن الرحيم نقدم لحضراتكم ملخصا لخطبة الجمعة الأخيرة التي ألقاها سيدنا أمير المؤمنين أيده الله تعالى بنصره العزيز من المسجد المبارك في اباد في تيلفورد في الحادي والثلاثين من شهر يناير كانون الثاني حيث ذكر اليوم من الصحابة البدريين أبا طلحة الأنصاري واسمه زيد بن سهل حضر أبو طلحة في بيعة العقبة الثانية وشهد بدرا وسائر المشاهد مع النبي صلى الله عليه وسلم وعندما هاجر أبو عبيد بن الجراح إلى المدينة آخر رسول الله صلى الله عليه وسلم بينه وبين أبي طلحة كان أنس بن مالك ربيب أبي طلحة فبعد وفاة مالك بن النضر تزوجت أم سليم والدة أنس من أبي طلحة وروى أنس قائلا خطب أبو طلحة أم سليم فقالت يا أبا طلحة ما مثلك يرد ولكنك امرؤ كافر وانا امراه مسلمه لا يحل لي ان اتزوجك فان تسلم فذلك مهري لا اسالك غيره فاسلم فكان ذلك مهرها قال ثابت فما سمعت بامراه كانت اكرم مهرا من ام سليم وروى انس بن مالك ان ابا طلحه كان يرمي بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم يوم احد والنبي صلى الله عليه وسلم خلفه يتترس به وكان راميا فكان اذا ما رفع راسه ينظر اين وقع سهمه فيرفع ابو طلحه راسه ويقول هكذا بابي انت وامي يا رسول الله لا يصيبك سهم نحري دون نحرك وروى انس ايضا ان ابا طلحه كان يجثو بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحرب ويقول نفسي لنفسك الفداء ووجهي لوجهك الوقاء عن انس بن مالك ايضا ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لابي طلحه ائتني باحد اولادك لخدمتي فاركبني ابو طلحه وراءه وكنت طفلا قريب البلوغ فكنت اختم النبي صلى الله عليه وسلم وكان اذا نزل من راحلته قال اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبه الرجال في روايه اخرى عن انس خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم عشر سنين فما قال لي قط اف ولا قال لشيء فعلته لم فعلته ولا لشيء لم افعله الا فعلت كذا وعن انس بن مالك انهم كانوا في رحله مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان النبي على راحلته وخلفه السيده صفيه فعثرت ناقته فوقع ووقعت صفيه معه فركض ابو طلحه وقال يا رسول الله جعلني الله فداءك قال عليك بصفيه فقلب ثوبا على وجهه واتاها فالقاها عليها واصلح لهما مركبهما فركبا عن انس قال كنت ردف ابي طلحه يوم خيبر وقدمي تمس قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فاتيناهم حين بزغت الشمس وقد اخرجوا مواشيهم وخرجوا بفؤوسهم ومكاتلهم ومرورهم فقالوا محمد والخميس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خربت خيبر انا اذا نزلنا بساحه قوم فساء صباح المنذرين وروى انس بن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم حنين من قتل قتيلا فله سلبه فقتل ابو طلحه يومئذ عشرين رجلا فاخذ اسلابهم عن أنس إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لصوت أبي طلحة في الجيش خير من مائة رجل، وفي رواية ألف رجل. توفي أبو طلحة في المدينة في عام الرابع والعشرين من الهجرة، عن عمر يناهز السبعين عامًا. عن أنس قال: كان أبو طلحة لا يصوم نفلا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم من أجل الغزو فصام بعده لا يفطر إلا يوم أضحى أو فطر وفي ختام الخطبة أعلن أمير المؤمنين أنه سيصلي الغائب على المرحوم باب محمد لطيف الأمر السري وذكر نبذة من حياته ودعا الله له بالرحمة وأن يلهم ذويه الصبر والسلوان آمين بهذا نأتي إلى ختام نشرتنا ولمزيد من الأخبار يمكنكم متابعة العناوين التي تظهر أمامكم على الشاشة نترككم برعاية الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته